ایک ایسی کرامت سناتا ہوں جو آپ نے بہت کم سنی ہوگی، بہت کم سنی ہوگی. میں جملہ بہت بیان کر کے آپ سے پوچھتا ہوں، آپ نے یہ کرامت سنی ہے غوث اعظم کی کہ جو ان سے مصافحہ کر لیتا تھا اس دن نہیں مرتا تھا؟ بڑے تو جانتے ہیں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، سنی تھی؟ بولیے سنی ہے یا نہیں؟ اب سن لے غور سے، حضور غوث اعظم کی کرامت ہے جو ان سے مصافحہ کرتا تھا اسے موت نہیں آتی تھی اس دن. صبح صبح لوگ جمع ہو جاتے تھے زندگی کی ضمانت لینے کے لیے، آئے ہائے واہ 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 کیسی بارگاہ ہے یہ پیران پیر، سبحان اللہ دستگیر. ایک عورت کی اولاد نہیں تھی، اسے اللہ نے سالوں بعد بیٹا دیا، وہ روزانہ لے آتی تھی ملانے کے لیے، ایک ہی بچہ ہے بچ جائے. عقیدہ دیکھیں نا کتنا خاص ہے، ایک ہی بچہ ہے بچ جائے، ایک ہی بچہ ہے بچ جائے. اللہ کی شان، ایک دن بچہ مل کے بھی گیا اور مر گیا. اب اس کا دل نہیں مانتا تھا کہ مل کے آیا ہے مر نہیں سکتا، وہ اٹھا کے لے آئی. ادھر غوث العظم کی بارگاہ میں شکایت کرنے آ گئی، بھائی یہ کیسے مر گیا ہے، مل کے جو گیا ہے. عقیدہ دیکھے اس کا، جب آئی آگے ایک نیا منظر دیکھا. وہ منظر کیا تھا کہ حضور سیدنا غوث العظم دستگیر کی شان تھی کہ آپ اپنے شاگردوں کو پڑھاتے تھے اور موج میں انہیں کبھی کہتے تھے مر جاؤ، وہ سارے مر جاتے تھے، پھر فرماتے زندہ ہو جاؤ، وہ اٹھ جاتے تھے. آپ پڑھا رہے تھے، پڑھاتے پڑھاتے کہا مر جاؤ، وہ سارے مر گئے. جب مر گئے وہ بولی نہیں، اس نے چھپ کے اپنا بچہ بھی لٹا دیا. آئے آئے کیا عقیدہ ہے، دیکھیں نا سادگی دیکھیں، اس نے اپنا بچہ بھی لٹا دیا کہ کہیں گے اٹھ تو یہ بھی اٹھ جائے گا. اب آپ نے فرمایا اٹھ جاؤ، وہ سارے اٹھ گئے پر وہ نہیں اٹھا. اب چیخ پڑی، میرا بچہ مر گیا. ماں تھی نا، اب چیخ پڑی، میرا بچہ مر گیا. حضور غوث پاک نے توجہ فرمائی اور توجہ فرما کر کہنے لگے کہ اگر میرے کہنے سے مرتا تو پھر اٹھتا بھی، یہ میرے کہنے سے نہیں مرا. اب اسے پتا چل گیا کہ جانتے ہیں سب کچھ. اب اس نے اگلی بات کہہ دی، حضور مصافحہ کر کے گیا تھا، کیسے مر گیا ہے؟ میں تو اس لیے ہیلا کر رہی ہوں، ماں ہوں کدھر جاؤں. واہ واہ واہ، حضور غوث پاک کو جلال آ گیا. اب اگلی کرامت آپ نے آدھی سنی ہوئی ہے، جلال آیا، اٹھے اور فضا میں ہاتھ بلند کیا، ہاتھ بلند کر کے جھٹکا دیا، اس کا بچہ اٹھ کے بیٹھ گیا، زندہ ہو گیا، وہ چلی گئی شکریہ ادا کر کے. مریدوں نے پوچھا حضور یہ کیا تھا معاملہ، آپ سنیے گا ذرا. آپ نے فرمایا اس کے عقیدے پر مجھے ترس آ گیا، اس کی اس سادگی پر مجھے ترس آ گیا، اس کا تڑپنا مجھ سے نہیں دیکھا گیا. اسرائیل روئے لے کر جا رہا تھا، میں نے اس کے ہاتھ سے روئے پکڑی، مجھے اپنے اللہ کی عزت اور جلال کی قسم ہے، اللہ نے عبد القادر کو وہ مقام دیا کہ جتنے مردے تھے آج اس بچے کے صدقے اللہ نے سارے بھی زندہ کر دیے، سارے زندہ کر دیے. سامعین ذی وقار، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے، یہ حضور کی عاشق